अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। नावल इंतहाए इश्क आज का एपिसोड बहुत ही इमोशनल होने जा रहा है और देखिएगा कि आज आपको कुछ नया ही मिलेगा। तो चलते हैं पार्ट नंबर 46 की जानिब। वो हान बाबा, उसने थूक निगला और इससे कोई बात नहीं बन रही थी। आप दोनों भी हाशिम के साथ मिल गईं। ये आपने अच्छा नहीं किया। हान बाबा नूर के साथ हाथ छटक कर उठ खड़े हुए और इन दोनों के चेहरे का रंग उड़ा। हान बाबा, हमें कुछ वक्त पहले ही पता चला। अब यकीन करें, हाशिम लाला जल्द ही यहाँ सबको बताने वाले थे। हम बस हालात के ठीक होने का इंतजार कर रहे थे। और वो नाजली बहुत डरी हुई थी। उसे डर था कि उसके घर वालों की तरह यहाँ भी अगर उसके साथ वही सब कुछ हुआ तो वो जी नहीं पाएगी। वो बहुत मासूम है। मानती हूँ लाला ने अच्छा नहीं किया, पर इन्हें अपनी गलती का एहसास है। वो नाजली से बहुत मोहब्बत करते हैं, वो उसका बहुत ख्याल रखते हैं। वो भी लाला से मोहब्बत करने लगी है। प्लीज सब कुछ ठीक कर दें हान बाबा। आप मान गए तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा। आप लोग नाजली के साथ बुरा मत करिएगा। वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगी और उसने आप लोगों की मोहब्बत के रंग दिए हैं और अब उसकी झोली में नफरत मत डालिएगा, वरना वो सह नहीं पाएगी। वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि उसके घर के लिए वो इस घर के लिए बेस्ट साबित होगी। वो मुझसे बढ़कर आपका ख्याल रखेगी। वो आपको शिकायत का मौका नहीं देगी। आप प्लीज उसे कबूल कर लें। वो बहुत अच्छी है। आप सब जानते हैं ना उसे। नूर एक ही सांस में बोल देगी उस वक्त जब तक उसकी आवाज रिंद नहीं होगी थी। वो जमीन पर बैठी अपने हाथों को घूरती आंसू बहा रही थी और उस लड़की ने आपको पर भी जादू में जकड़ लिया है। हान बाबा ने बेटी के झुके सर को देखा। आपको भी तो झगड़ा था। आपकी क्या आपकी दोस्ती उससे इतनी कच्ची थी? उस एक बात से टूट गई। वो नम आवाज में बोली, पर नाजली का नाम जानने के बाद हमने तो उसके खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं कहा। वो संजीदगी से बोले, पर उसके हक में भी तो कुछ नहीं कहा ना। वो उदासी से बोली, आप क्या साबित करना चाहती हैं कि हम अच्छे दोस्त नहीं? उन्होंने सवालिया अंदाज में पूछा। नूर ने नजर उठाकर उन्हें देखा। मैंने ऐसा नहीं कहा। मतलब तो यही है आपका। वो वापस सोफे पर बैठे नूर को अपने करीब बुलाया, फिर आबी को भी पास आने का कहा। वो उनके सामने बैठ गई। हमें नाजली तब ही अच्छी लगी थी जब हमने उसे पहली बार देखा था। आपको मालूम है वो हमें कहाँ मिली थी? उन्होंने दोनों को देखा। दोनों ने नफी में सर हिलाया। वो हॉस्पिटल में थी। जब हम उससे पूछा वो किसका इंतजार कर रही हैं तो उसका कहना था कि वो अपने शोहर का इंतजार कर रही है। उसका शोहर यानी हमारा नालायक बेटा। वो कहकर मदम सा मुस्कुराए। वो दोनों हैरत से उन्हें देखने लगे। नाजली का नाम सुनकर हान बाबा नरम पड़ गए। वो लड़की वाकई ही साहिरा थी। हर किसी को अपने जहर में जकड़ लेती थी। नूर दिल ही दिल में मुस्कुराई। अगर उसे मालूम होता कि नाजली के नाम पर हान बाबा का गुस्सा ठंडा हो जाएगा तो वो उन्हें पहले ही सच बता देती। किस्मत ने कहां से कहां धागे कर हम सबको एक ही डोर में बांध दिया है। वो सोचों में गुम बोले थे। नूर ने मुस्कुराकर उन्हें देखा। आपने लाला को माफ कर दिया? नूर ने खुशी से पूछा। नहीं, हमने अपनी दोस्त को कबूल किया है अपनी बहू की सूरत में, पर आपके लाला को तो हम इतनी आसानी से नहीं छोड़ेंगे। इन्हें खूब सता कर फिर माफ करेंगे। वो मुस्कुरा कर बोले। आबी और नूर एक दूसरे को देखकर हंसने लगी। आपने साबित कर दिया कि आप बहुत अच्छे दोस्त हैं। अभी ने मजे से कहा। बिल्कुल, हम आप दोनों को कम थोड़ी हैं। उन्होंने दोनों के सर पर हाथ रखकर शरारत से कहा, मैं आ सकता हूँ? दरावर ने अंदर का माहौल ठंडा देखकर दरवाजे से सर निकाल कर कहा, आ जाइए मोहतरम। हान बाबा ने उसे पास बुलाया और वो भी तेजी से आकर आबी और नूर के साथ बैठ गया। आप भी इनकी पार्टी में शामिल हैं? उसके पूछने पर दरावर ने उन जल्दी में नफी में सर हिलाया। मुझे आपके साथ ही सच का पता चला है हान बाबा। मैं भी इतना ही शौक था जितने आप। मैं इनके राज में शामिल नहीं हूँ। वो उजलत से बताने लगा और कहीं उसका साथी समझकर उसकी कान खिंचाई ना हो जाए। अच्छा, हान बाबा ने मुस्कुराकर उसे देखा, फिर सामने खामोश बैठी बीवी को देखा। आपकी ख्वाहिश पूरी हो गई है? उनकी बात पर अमजान ने लंबी सांस खींची। उसने एक लड़की और उन सबको आपस में बांध दिया था तो वो उनके घर में बाहर बनकर उतरी थी। जी, वो पुरसुकून अंदाज में मुस्कुराई। उन्होंने अपने दिल की बात हान बाबा से की थी कि उन्हें नाजली हाशिम के लिए पसंद है। पहले तो वो सख्त खफा हुए कि उन्होंने ऐसा क्यों सोचा। वो तो अब भी चाहते थे कि आबी और हाशिम की शादी होती, पर अमजान के समझाने पर आबी और हाशिम की शादी को जहन से निकाल गए थे। पर वो अपनी मासूम दोस्त को अपने नालायक बेटे के लिए कभी नहीं सोच सकते थे। पर तब उन्हें क्या मालूम था कि उनका बेटा पहले ही उनकी दोस्त को अपनी दुल्हन बना चुका है। खान बाबा को किस्मत के इस खेल पर हैरत भी हो रही थी और हंसी भी आ रही थी कि वह नूर की शादी में नाजली को हाशिम की नजरों से बचा रहे थे, क्योंकि वो अपने बेटे की आंखों में नाजली के लिए मोहब्बत देख चुके थे और वो अपनी दोस्त को बचाने में हलकान होते रहे और उनका नालायक मासूम बेटा
बिना सब देखता रहा और फिर सीधा उन्होंने करना था तो ऐसा थोड़ी छोड़ देंगे और उसे सताकर फिर मनाना था उन्होंने। हान बाबा अपनी सोचों से चौंके और फिर नूर और आबी को उनकी दास्तान सुनने लगे। सारा सच क्या है उन दोनों को हाशिम और नाज़ली की शादी का मालूम हुआ। वो सब हाशिम और नाज़ली की बातों में लगे थे। शहरयार नामहसूस अंदाज में उठकर कमरे से निकल गया। नूर ने उसे जाता देखा तो उसका दिल बैठने लगा। बाकी सब ठीक हो गए थे पर शहरयार का मूड उसके दिल में खतरे की घंटी बजा रहा था। ताबीन सब बहुत सा रो लेने के बाद बेड पर लेटी थी। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। अमतल आफंदी अंदर दाखिल हुई। लैंप की मदम रोशनी कमरे में फैली थी। वो चलकर बेड तक आई। उन्हें देखकर ताबीन उठ बैठी। ये क्या हालत बनाई है तुमने अपनी? वो उसके सामने उसकी उजड़ी हालत देखकर कहने लगी। कुछ नहीं। उसने बालों में हाथ फेर कर उन्हें कुछ हद तक ठीक किया। और अपने ज़ाहरी हुलिया तो ठीक कर सकती हो पर अंदर से जो टूट कर बिखरी थी वो सब कुछ ठीक कब होने वाला था? कुछ हुआ है? उन्होंने मशकूक नजरों से बेटी को देखा। क्या होना है मामा? आई एम परफेक्टली ऑल राइट। उसने चेहरे पर मुस्कुराहट से जाकर जवाब दिया। सब तो जाहिर देखने को ठीक है, दिल के अंदर झांक कर कौन देख सकता है? किसी को मालूम हो कोई कितना टूटा हुआ है? दुनिया वाले ज़ाहरी हाल देखते हैं, दिल का हाल या बंदा जानता है या फिर उसका खुदा। ओके। उन्होंने उसका गाल थपका और फिर बोलने के लिए लफ्ज तलाश करने लगी। आपको कुछ कहना है? ताबीन ने उसकी मुश्किल आसान की। हूँ। उन्होंने ताबीन को देखा। लाला ने आज फिर से मुझसे बात की है, वो जिद पर अड़े हैं। उन्होंने जमाल के लिए तुम्हारा हाथ चाहिए। मैं उन्हें साफ इनकार न कर सकी और उसकी बूट डोंट वरी, मैं इन्हें कुछ किसी तरह समझा लूंगी। नहीं। उन्हें लगा था कि पिछली बार की तरह ताबीन फिर भड़क जाएगी पर उसने खामोशी से उनकी बात सुनी। 2 दिन पहले जब उन्होंने बाबा साहब की ख्वाहिश उनके सामने रखी थी तो ताबीन को गुस्सा आ गया था। उसने साफ इनकार कर दिया था पर अभी वो बिल्कुल खामोश थी। मुझे मंजूर है, उसने माँ की आंखों में देख कर कहा। हाँ क्या? अमतल अफंदी ने अपने कानों पर यकीन आया। आप बाबा साहब को वहाँ कह दें और मंगनी की जगह डायरेक्ट शादी की डेट ले लें, जितनी मर्जी जल्दी हो। वो संजीदगी से बोली। अमतल अफंदी हैरान परेशान थी और हाशिम उसकी आवाज़ मदम थी। ओह, वो मेरी किस्मत में नहीं। बहुत देर से ये बात मुझे समझ आई है। और वो उदास सी मुस्कुराई। पर बेटी, इस हालत को देखकर उनका दिल बैठने लगा। पर कुछ नहीं मामा, मैं बहुत शराब के पीछे भाग चुकी हूँ, अब हकीकत की तरफ लौटना चाहती हूँ। क्या आप अपनी बेटी को खुश नहीं देखना चाहती? उसने आबरू उठाकर पूछा और उसके दिल को बता हाल जानता कि वो कदम इस जालिम शख्स की मोहब्बत में उठा रही थी। उसने ताबीन से इतनी सी खुशी मांगी थी तो वो क्यों न देती उसे ये खुशी। और उसका वजूद तो कल भी फना था और आज भी फना है। फिर खुद को उस शख्स पर कुर्बान क्यों न कर देती? उस एक शख्स की मोहब्बत ही तो उसकी जिंदगी थी। फिर वो उस शख्स की खुशी के लिए वो खुद को क्यों ना वार देती? क्यों नहीं? मेरी जान, मेरी बेटी खुश रहे, इससे बढ़कर मुझे और क्या चाहिए? उसने खुशी से ताबीन को गले लगाया। माँ के सीने से लगकर उसकी आंखों में नमी फैली और जिसे उसने पीछे धकेला। अब बाबा जान से बात करके बाबा साहब को जवाब दे दें। उनसे अलग होकर उसने मुस्कुराकर कहा। ओके माय लवली डॉटर। वो उसका गाल थपक कर मुस्कुराई और फिर उसने डिनर के लिए आने का कहती उठ खड़ी हुई। ताबीन ने भूख ना होने का कहकर इनकार कर दिया। वो चली गई तो ताबीन बेड पर गिरने के अंदाज में चित लेट गई। नजरें छत को घूर रही थी। आंखों से खामोश आंसू निकलकर बालों में जज़ब होने लगे। आज उसे लग रहा था कि सिर्फ हाशिम ने सच्ची मोहब्बत नहीं की बल्कि उसकी मोहब्बत में सच्ची थी। हाशिम ने नाज़ली की मोहब्बत में अपने दिल का सौदा किया है तो उसने भी हाशिम की मोहब्बत में अपना आप वार दिया है। आज दिल पर क़यामत गुजर रही थी। जिस्म टूट कर बिखर रहा था। दिल किसी कोने में मोहब्बत को निभा लेने का सुकून भी था। और आज खुद गर्ज ताबीन कहीं दूर जा सोई थी। वो हाशिम की मोहब्बत को नहीं मिटा सकी पर अब वो उसे पाने की जुस्तजू नहीं करेगी और उसके पीछे नहीं भागेगी। उसकी मोहब्बत को अब सिर्फ दिल की 4 दीवारी में महफूज रखेगी और उसे दुनिया के सामने नहीं आने देगी। उसने जमाल आगा के रिश्ते के लिए हाँ कह दी थी। हाशिम नहीं तो उसके अलावा कोई भी नहीं होता, उसे फर्क नहीं पड़ता। वो जमाल आगा के करतूतों से वाकिफ थी पर उसे परवाह नहीं थी। उसे बस हाशिम की बात का मान रखना था। उसे हाशिम को अपनी मोहब्बत के सच्चे होने का यकीन दिलाना था कि देखो, सिर्फ तुम ही सच्ची मोहब्बत नहीं कर सकते, मेरी मोहब्बत भी सच्चाई के लिए हुई है। देखो, तुम्हारे एक बार कहने पर तुम्हारी खुशी के लिए मैंने तुम पर खुद को वार दिया। वो ख्यालों में हाशिम से बात कर रही थी और फिर आंखों से शिफा पानी निकलकर उसकी नफरत और उसका जुनून और उसकी खुदगर्जी मिटता जा रहा था।
جس دن تیرے عشق میں جان جائے گی سمجھ لینا، تیرا صدقہ دیا ہے، تیری نظر اتار دی ہے۔ ہاشم دیر رات تک گاڑی سڑکوں پر دوڑاتا رہا اور پھر کوٹ سے اس نے اتار کر 60 والی سیٹ پر پھینک دیا۔ آستینیں کونیوں تک فولڈ تھیں، بال منتشر تھے، بالکل اس کی ذات کی طرح۔ آج وہ اپنی محبت کا جوا کھیل کر آیا تھا، نازلی کی خوشی کے لیے وہ اپنا آپ ہار آیا تھا۔ اب آگے اس کی زندگی کیسے گزرے گی وہ نہیں جانتا تھا۔ وہ اندر سے مر رہا تھا، ٹوٹ رہا تھا، پر اسے اف کرنے کی اجازت نہ تھی، کیونکہ اس نے جو فیصلہ کیا تھا اس پر قائم رہنا تھا کسی بھی حال میں۔ وہ خاموشی سے ڈرائیو کر رہا تھا جب اس کا موبائل رنگ کرنے لگا۔ اس نے کال پک نہ کی اور اسی وقت کسی سے بات نہیں کرنی تھی۔ گاڑی کی سپیڈ بہت تیز تھی، اوپر سے تیز بارش کی وجہ سے گاڑی بھی سلپ ہونے کا ڈر تھا، پر ہاشم کو پرواہ نہ تھی۔ بادل زور سے گرجے اور اس کی روشنی اس کی گاڑی پر پڑی اور اس کے دل میں بھی ایسا حشر برپا تھا کہ اس کی آنکھیں پتھر ہو رہی تھیں اور دل سے لہو ٹپک رہا تھا۔ بار بار اس کا موبائل رنگ کر رہا تھا۔ آخر تنگ آ کر اس نے 7 والی سیٹ سے موبائل اٹھا کر دیکھا، اسکرین پر نظر ڈالی تو لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ پھیلی جس سے کرب میں صاف نظر آ رہا تھا۔ میرے دل کو کیوں تڑپانا چاہتے ہیں، پہلے بھی بہت تکلیف میں ہوں۔ جس لڑکی کی ایک کال کا میں نے ہر پل انتظار کیا، آج وہ مجھے کال کر رہی ہے اور میں اس کی کال پک نہیں کر سکتا۔ میں فی الحال اس کا سامنا نہیں کر سکتا۔ میں اس کے سامنے وہی ہاشم رہنا چاہتا ہوں جو میں آج تک تھا، اس کے سامنے بکھرنا نہیں چاہتا۔ وہ اداسی سے مسکرا کر اللہ سے باتیں کر رہا تھا۔ اس نے آہستہ سے موبائل واپس سیٹ پر رکھ دیا۔ دل پھڑپھڑانے لگا کہ وہ کال اٹھا لے، پر ایسی حالت میں نہ تھا کہ نازلی سے بات کر پاتا۔ جانے کتنے گھنٹے گزرے، وہ دوڑتے مناظر کو دیکھتا، اپنے دل کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا، پر کوئی فرق نہ پڑا۔ اس نے گھڑی دیکھی، رات کے 11 بج رہے تھے۔ اس نے آخرکار تھک کر گاڑی کا رخ گھر کی جانب موڑا۔ اسے امید تھی کہ نازلی سو گئی ہوگی، وہ صبح کی تھکی ہوئی تھی۔ وہ ہان ولا کے سامنے آیا، واچ مین نے گیٹ کھولا تو کار پورچ میں لے آیا۔ کتنی دیر گاڑی میں ہی بیٹھا رہا، بارش اب بھی بہت زور سے برس رہی تھی۔ کافی دیر کے بعد لمبی سانس کھینچ کر وہ باہر نکلا، پھر اندر جانے لگا، جانے کے بجائے لان میں نکل آیا۔ بارش نے اسے تیزی سے بھگو دیا، اس کے دل سے دھواں بھرا ہوا تھا۔ وہ کسی کو اپنے دل کا حال سناتا، کون تھا جو اس کے دل پر گزرتی قیامت کا حال سنتا؟ نازلی نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے اسے دیکھا، پھر جلدی سے بھاگ کر باہر نکلی اور ہال کا دروازہ کے باہر ایک طرف چھتری رکھی تھی جسے 1 گھنٹہ پہلے وہ رکھ کر اندر آئی تھی۔ وہ شام سے ہاشم کا انتظار کر رہی تھی اور وہ ابھی آیا تھا اور آتے ہی لان کی سیر کرنے لگا۔ یہ کوئی اچھی بات تو نہ تھی، اس نے منہ بنا کر سوچا اور پھر جلدی سے چھتری اپنے اوپر کی اور ہاشم کی طرف بھاگی۔ اس کی پشت نازلی کی طرف تھی، وہ بت بنا کھڑا تھا۔ اسے اپنے بازوؤں کے اوپر نازک سی گرفت محسوس ہوئی اور اس نے سفید ہاتھ کو دیکھا، پھر نظر ہاتھ سے ہوتی چہرے کی طرف گئی۔ چلیں اندر، اس نے ہاشم کا بازو کھینچا، پاؤں اوپر کر کے چھتری ہاشم کے اوپر کی اور وہ مزید نہ بھیگے۔ اتنی سردی ہے اور آپ نے خود کو اتنا بھگو ڈالا ہے، چلیں جلدی اندر، دیکھیں میں بھی بھیگ رہی ہوں۔ اس نے اپنے دوپٹے کی طرف اشارہ کیا جو چھتری سے نکل کر سائیڈ سے بھیگ چکا تھا۔ ہاشم خاموشی سے اسے دیکھتا رہا اور پھر لمبی سانس کھینچ کر اس کے ساتھ قدم آگے بڑھائے۔ اس نے اب بھی ہاشم کا بازو تھام رکھا تھا۔ آپ کو اتنی رات کو بارش میں نہانے کا خیال کیوں آیا؟ وہ پوچھ رہی تھی، پر وہ خاموش رہا۔ وہ لوگ اندر داخل ہوئے، نازلی نے چھتری ایک طرف رکھی، تبھی ہاشم لمبے ڈاگ بھرتا اپنے کمرے کی طرف بڑھنے لگا۔ ہاشم سنیں، وہ بھاگ کر اس تک آئی، آپ کہاں تھے اور آپ کو ہوا کیا ہے؟ اس کے سوالوں پر ہاشم نے رک کر اسے دیکھا۔ نازلی کو سیاہ آنکھوں کی چمک ماند لگی اور آج ان میں شوخی اور وہ خوشی نہ تھی۔ کیا آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے؟ وہ ایک دم پریشان ہوئی۔ میں ٹھیک ہوں، بس ذرا سر میں درد ہے، آرام کروں گا اب، وہ بھاری آواز میں کہہ کر کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ نازلی نے پلٹ کر اسے دیکھا، پر اس نے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ نازلی خاموشی سے بند دروازے کو دیکھتی رہی۔ ایک بار پھر اس نے ہاشم کو اداس دیکھا، پر تب اتنا اداس نہیں تھا، شاید تب اسے اس کا اتنا خیال نہ تھا اور وہ دل سے محسوس کر پاتی، پر آج وہ اس کی اداسی محسوس کر رہی تھی اور اس کا بدلہ ایک ایک انداز نوٹ کر رہی تھی۔ نازلی کو اس وقت بہت اکیلا اور اداس لگ رہا تھا۔ وہ وہیں کھڑی اپنے ہاتھ مسلنے لگی، پھر آہستہ آہستہ چلتی دروازے کے سامنے رکی کہ دستک دے یا نہ دے۔ ہاشم کمرے میں آیا اور پھر دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھ گیا۔ دائیں گھٹنوں پر کونی ٹکا کر اس نے اپنے ہاتھ سے بالوں کو مٹھی میں جکڑا اور آنکھیں سختی سے بند کر رکھی تھی۔ دل میں دور دور تک جیسے صحرا بکھرا تھا، ریت
اڑ کر اس کی آنکھوں میں پڑ رہی تھی اور اس کی آنکھوں میں پانی بھر رہا تھا اور اس نے اس پانی کو پیچھے دھکیل دیا۔ وہ سوچوں میں گم تھا جب دروازے پر آہستہ سے دستک دی گئی تھی۔ ہاشم نازلی نے پکارا تھا۔ اس نے آنکھوں کو زور سے انگلیوں کے پوروں سے دبایا۔ آپ کھانا تو کھا لیں۔ پھر مدھم سی آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ یہ آواز اس کے دل کو سکون پہنچا رہی تھی۔ وہ اس وقت نازلی کے سامنے نہیں آنا چاہتا تھا۔ میں کھا چکا ہوں، اس نے بھاری آواز پر قابو پا کر جواب دیا۔ دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ دودھ کے ساتھ سر درد کی گولی لے آؤں؟ کافی دیر بعد آہستہ آواز میں پوچھا گیا۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے نازلی، مجھے آرام کرنا ہے۔ وہ سر ہاتھوں میں تھام کر بولا۔ وہ چاہتا تھا کہ نازلی یہاں سے چلی جائے۔ اس کے جواب پر پھر دوسری طرف سے کوئی بات نہ ہوئی اور اس نے سر دروازے سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لیں۔ دروازے کے اس پار نازلی وہیں دیوار سے ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھ گئی۔ ہاشم ایسا کیوں کر رہا تھا؟ اس کا دل مٹھی میں بھینچا گیا۔ اس نے اچانک کیا ہوا تھا؟ وہ اس سے بات بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ شام سے اس کی راہ دیکھ رہی تھی۔ وہ آتے ہی کمرے میں بند ہو گیا اور اس سے کوئی بات نہیں کی۔ وہ ہاتھوں کو گھورنے لگی۔ اسے ہاشم سے محبت ہو گئی تھی۔ اب وہ بدل رہا تھا۔ کیا وہ اس سے منہ موڑ رہا تھا؟ وہ کیسے برداشت کرے گی اس کی بے رخی اور اس کا ہاتھ تھام کر وہ اسے محبت کی راہوں پر لے کر آ گیا تھا اور اس نے اب اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ وہ کہیں کی نہیں رہے گی۔ وہ کیوں اسے ہر موڑ پر ایک نئی تکلیف دیتا تھا؟ پرانے زخم ابھی پوری طرح بھرے نہ تھے تو اس کی محبت نے ان پر مرہم رکھا، تو کیا اب وہ پرانے زخموں کو ادھیڑ کر انہیں مزید گہرا کرنا چاہتا تھا؟ جی میں لاتی ہوں۔ اس کی یہ بے رخی نازلی کی جان لینے کے در پر تھی اور پھر آج اس کی آنکھیں بھیگی تھیں اور اسی وجہ سے وہ شخص تھا۔ ہاشم کافی دیر بعد اٹھا اور پھر لمبی سانس کھینچ کر دروازہ کھلا اور ان کا اندازہ ٹھیک تھا کہ وہ سر جھکائے وہیں بیٹھی تھی اور اس نے منہ پر ہاتھ پھیر کر خود کو مضبوط کیا۔ نازلی! اس کی بھاری آواز پر نازلی نے جھٹ سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ نیلی آنکھوں میں آنسو چمک رہے تھے۔ ہاشم کے دل پر جیسے کسی نے ہاتھ ڈالا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ نازلی کی طرف بڑھایا۔ وہ کچھ پل دیکھتی رہی، پھر اس کا ہاتھ تھام کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ سر میرا درد ہے اور رونا مجھے چاہیے اور تم رو رہی ہو، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا۔ آپ انجان ہو بن لیتے ہیں۔ وہ نم آنکھوں سے اسے گھورنے لگی۔ ہاشم کے لبوں پر مسکراہٹ پھیلی۔ سر درد کی ٹیبلٹ ملے گی؟ اس نے بات بدلی۔ جی میں لاتی ہوں۔ اور آپ نے کپڑے چینج نہیں کیے؟ سردی لگ گئی تو؟ اس کے لہجے میں پریشانی اتری۔ تو اپنے کیے کی سزا سہ لوں گا۔ اس نے نازلی کو دیکھ کر زمانی انداز میں کہا۔ کیا مطلب؟ نازلی نے ابرو اٹھایا اور اسے دیکھا۔ مطلب یہ کہ بارش میں خود ہی بھیگا ہوں، بیمار ہو گیا تو اپنی غلطی کی وجہ سے ہی ہوں گا نا؟ اس نے نازلی کے بال کان کے پیچھے کر کے نرمی سے کہا۔ چلو تم جلدی سے ٹیبلٹ لے آؤ، میں چینج کر لیتا ہوں۔ اور اس کے کہنے پر نازلی نے سر ہلایا۔ پھر وہ کچن کی طرف بڑھی تو ہاشم کمرے میں آیا۔ الماری سے سفید شلوار قمیض نکالی اور چینج کرنے لگا۔ واش روم کی طرف بڑھا۔ وہ واپس آیا تو نازلی اس کے سامنے انتظار میں صوفے پر بیٹھی تھی۔ نظریں میز پر جمی تھی جہاں دودھ کا گلاس اور ٹیبلٹ رکھی تھی۔ ہاشم خاموشی سے جا کر بیڈ پر بیٹھا۔ نازلی نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر اٹھ کر گلاس اور ٹیبلٹ لے کر اس کی طرف آئی۔ اس کی طرف گلاس بڑھایا۔ ہاشم نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر گلاس تھام لیا۔ نازلی نے ٹیبلٹ نکال کر اس کی ہتھیلی پر رکھی۔ ہاشم ٹیبلٹ لے چکا تھا تو گلاس سائڈ ٹیبل پر رکھا، جسے نازلی وہاں سے اٹھا کر جانے کے لیے پلٹی جب ہاشم نے اس کا ہاتھ تھاما۔ وہ خود کو کافی حد تک سنبھال چکا تھا۔ وہ جتنا وقت اس کا نازلی کے ساتھ رہتا وہ اچھے سے گزارنا چاہتا تھا۔ وہ نازلی کو اداس نہیں دیکھنا چاہتا تھا، پر اس نے یہ نہ سوچا تھا کہ نازلی کیا چاہتی ہے اور اس سے پہلے کہ خود فیصلہ کیا تھا۔ آج بھی اس نے نازلی سے بنا پوچھے ہی خود فیصلہ کر لیا تھا۔ نازلی اس کے سامنے بیٹھ گئی اور اس کی نظریں اپنے ہاتھوں میں جمی تھی۔ وہ ہاشم کے بدلے انداز کو سوچ رہی تھی۔ دل میں ایک عجیب سی بے چینی چھائی تھی۔ کسی انجانے سے خوف نے اسے اپنے حصار میں لے رکھا تھا۔ وہ اپنے دل پہ یہ خوف ہاشم کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی تھی کہ وہ اسے کھونے سے ڈرنے لگی ہے، کہ وہ اسے دور نہیں جانا چاہتی، پر اس میں اتنی ہمت کہاں تھی کہ وہ یہ سب کہہ پاتی۔ ہاشم کتنے ہی پل اس کے جھکے چہرے کو دیکھتا رہا اور اس کی معصوم صورت کو دیکھ کر اس کے جلتے دل کو سکون مل رہا تھا۔ یہ چہرہ جو اس کے جینے کی وجہ تھا اور وہ جلد ہی اسے چھین لیا جائے گا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کانچ سی لڑکی کو اپنے ہاتھوں سے کھو دینے والا تھا۔ مجھ سے ناراضگی ہے؟ اس نے بھاری آواز میں پوچھا۔ نازلی نے چونک کر سر اٹھایا۔ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔
پھر آج اتنے خاموش کیوں ہو؟ ہاشم نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں تو آج سے پہلے کبھی بھی اتنا نہیں بولی، نازلی نے مدھم آواز میں جواب دیا، پھر نظریں پھیر کر سامنے دیکھنے لگی۔ وہ بھول رہا تھا کہ ہمیشہ اس سے بات کرتا تھا، کبھی محبت بھری کرتا تو کبھی اسے پریشان کر کے اسے جواب دینے کے لیے اکساتا تھا۔ آج وہ خاموش تھا، آج نہ اسے کوئی محبت بھری بات کی تھی اور نہ ہی کوئی مزاح کیا تھا۔ پھر کیسے آج اس نے کوئی اس سے کیا بات کرتی؟ وہ بولتا تھا تو وہ بولتی تھی۔ آج اس کے سامنے خاموش ہونے سے نازلی کے اندر بھی سناٹا چھا گیا تھا۔ ہوں، اس کے جواب پر ہاشم نے بس اتنا کہا تھا، پھر خاموش ہو گیا۔ نازلی نے اسے دیکھا جو اب زمین کو گھو رہا تھا، اور اس کا یہ انداز دیکھ کر نازلی کو رونا آنے لگا۔ وہ کیوں خاموش تھا؟ وہ کیوں اس سے بات نہیں کر رہا تھا؟ وہ کیا سوچ رہا تھا اور اسے کچھ نہیں بتا رہا تھا؟ نازلی کو بہت سے سوال تنگ کر رہے تھے پر وہ پوچھ نہ پائی۔ اس کی آنکھوں میں نمی پھیلنے لگی تو وہ جھٹ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ آرام کریں، شباہیل لہجے کو مضبوط کر کے کہتی جلدی سے دروازے تک بڑھی۔ ہاشم نے خاموش نظروں سے اسے جاتے دیکھا، وہ اسے روک نہیں پایا، بس جانے دیا، کیونکہ اب وہ اسے روک نہیں سکتا تھا۔ جلدی اس لڑکی کو ہمیشہ کے لیے چلے جانا تھا، تب وہ اسے روک نہیں پائے گا تو کیوں نہ آج ہی وہ اسے اپنے اندر یہ عادت ڈال لیتا اور نہ روکنے کی۔ وہ چلی گئی تو اس نے ہاتھوں کو سر تھام لیا۔ دل کی دنیا طوفانوں کی زد میں تھی۔ عجیب عالم تھا کہ ہر طرف دھند نظر آ رہی تھی، کوئی بھی منظر صاف دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس طرف وہ سوچوں کے گرداب میں پھنسا تھا اور ساتھ والے کمرے میں نازلی بیڈ پر بیٹھی سوچوں میں گم تھی، آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی۔ وہ بہت الجھی تھی۔ وہ جو اس کی الجھنیں سلجھانے والا تھا آج خود الجھا ہوا تھا، اور اسے کون سمجھتا، کون پیار سے اس کی الجھنیں دور کرتا؟ وہ اکیلی ہو گئی تھی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور کھڑکی کی طرف آئی، پردہ پیچھے کیے اس پار برستی بارش پر نظریں جما کر کھڑی ہوگی، اور اس نے آہستہ سے ہاتھ بڑھا کر شیشے پر رکھا۔ بارش کے ساتھ اس کی آنکھیں بھی برسنے لگی اور آنکھوں میں ٹھہرے آنسو ایک دم گالوں پر بہنے لگے، اور اپنی حالت سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ ہاشم کو بزنس کا کوئی مسئلہ ہو اور اسے پازیٹیو سوچنا چاہیے، پر جانے کیوں دل میں ایک ہی بات اٹکی تھی کہ کہیں ہاشم کو کھو نہ دے۔ کل کی بات اور تھی جب ہاشم اس کے لیے کچھ نہیں تھا، پر آج اس کے لیے ہاشم خان ضروری ہو گیا تھا۔ اس کی سانسوں کے چلتے رہنے کے لیے ہاشم خان اس کے ساتھ ہونا بہت ضروری تھا۔ یہ بات وہ ہاشم کو بتانا چاہتی تھی، پر کیسے بتاتی؟ اس میں اتنی ہمت کہاں تھی بھلا؟ میں خاک ہوں تیری راہ کی۔